अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल दिस निकाबी गर्ल। आज मैं आप लोगों को आपकी हैसियत का अंदाज़ा करवाने वाली हूँ, तो तैयार हो जाएं क्योंकि ये वीडियो बहुत ही हार्श होने वाली है। अगर तो आपके अंगूठे पे कुछ इस तरह का निशान है तो यकीन जानिए कि आपकी इस मुल्क में कोई हैसियत नहीं है। एज अ शहरी आपकी कोई रिस्पेक्ट नहीं है, आपकी वो वैल्यू नहीं है जो आप इस मुल्क के लिए कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, इसकी इकोनॉमी का हिस्सा बन रहे हैं रोज़ अनथक मेहनत करके। उसके बावजूद आपकी वैल्यू सिफर जैसी है, यानी कि ज़ीरो, नथिंग। ऐसा क्यों है, इसका जवाब आपको जल्द ही मिलने वाला है। मुझे इस बात का अंदाज़ा उस वक्त हुआ जब हम जब हम 8 फरवरी को अपने घरों से निकलते हैं इस उम्मीद के साथ कि आज हम इनकलाब पैदा करेंगे, जमहूरियत की एक नई मिसाल कायम करेंगे, अपने हक के लिए लड़ेंगे। और ये सब हम कैसे करेंगे? वोट डाल के, अपने अंगूठे की ताकत से दुनिया को दिखाएंगे कि हमारे हाथ में है हमारे फैसले, हमारे अहम फैसले। इस मुल्क में कौन हुकूमत करेगा, कौन इस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा बनेगा, ये सिर्फ हमारे अंगूठे की छाप के पीछे था। लेकिन रातों रात आपको इस खुशफहमी से निकाल दिया जाता है। सबसे पहले तो मैं अपना किस्सा बयान करूँगी कि मैं किस मुश्किल से वोट देने गई और मैंने हिम्मत नहीं हारी, क्योंकि इलेक्शन से कुछ टाइम पहले मैं हॉस्पिटल में थी। मेरी बेटी जो है वो बहुत बीमार थी और उसको छोड़ना मेरे लिए नामुमकिन सी बात थी, क्योंकि ज़ाहिर है एक बच्चा, छोटा बच्चा अपनी माँ से कितना अटैच होता है और माँ की रिप्लेसमेंट कोई हो नहीं सकता, ख़ास तौर पे तब जब बच्चा बीमार हो और वो उतनी ही ज़्यादा ज़िद करता है अपनी माँ से, उसको अपनी माँ से सिंपैथी चाहिए होती है। तो मैं हॉस्पिटल में मुस्तकिल उसके साथ मौजूद थी। लेकिन चूँकि मुझे भी थोड़ा बहुत रेस्ट चाहिए होता है, क्योंकि मैं एक इंसान हूँ, मशीन नहीं हूँ, तो मैंने इसी का फ़ायदा उठाते हुए जब मेरी रिप्लेसमेंट में कोई हॉस्पिटल में आया, तो मैं सबसे पहले मैंने ये काम किया कि मैंने सुबह ही सुबह मैं अपने अपने हलके तक पहुंच गई जहाँ पे मेरा वोट था। और वहाँ मैं जाके देखती हूँ कि एक लंबी तवील लाइन है मर्दों की, जिसमें कोई 25 से 20 मर्द खड़े हुए हैं इंतज़ार में अपनी बारी के। लेकिन शुक्र है कि औरतों में ये हाल नहीं था और औरतों को अंदर जाने दे रहे थे और 5-5 के ग्रुप में उनको मौका दे रहे थे कि वो अपना वोट डालें और आगे बढ़ें। लेकिन उस लाइन में मेरे भाई साहब लगे हुए थे और उनको इतनी देर लगी कि मेरी भाभी ने वोट डाला, वो मुझे हॉस्पिटल आके विज़िट करके गई और मुझे लेके गई मेरे हलके तक। फिर मैंने वोट डाला, उस वक्त तक भी वो लाइन में मौजूद थे और उनकी बारी नहीं आई थी। मैंने वोट डाल दिया, उसके बाद भी हम वेट करते रहे, लेकिन उनकी बारी नहीं आई। उसी दौरान, इंतज़ार के दौरान, एक गाड़ी आती है पुलिस की, बड़े प्रोटोकॉल के साथ। उसके साथ उसके पीछे कोई 10-12 गाड़ियाँ होती हैं, जिसकी वजह से पूरा ट्रैफिक जैम हो जाता है, आम शहरी डिस्टर्ब हो जाता है। और उसमें से हमारे निकलते हैं एसएसपी, डीएसपी, जो भी हायर अथॉरिटी के पुलिसमैन होते हैं, वो अफसर निकलते हैं, वो वहाँ का जायज़ा लेते हैं, उनकी वीडियोस बनती हैं, उनका इंटरव्यू होता है, एक ड्रोन उड़ाया जाता है जहाँ पे ये फुटेज ली जाती है कि किस तरह एक लाइन में लोग खड़े हुए तरीके से वोट दे रहे हैं, अपने हक की छाप लगाने जा रहे हैं, मुल्क का वज़ीर आज़म चुनने जा रहे हैं, और सब कुछ कितनी ज़्यादा पुरसकून तरीके से हो रहा है। बहरहाल ये सब होता है, वो अपना इंटरव्यू रिकॉर्ड कराते हैं, तस्वीर वगैरह खिंचवाते हैं और वहाँ से निकलते बनते हैं। उस दौरान मेरी वहीं पर एक पुलिस ऑफिसर जो ड्यूटी पर होते हैं उनसे बात होती है, तो वो बताते हैं कि इतना टाइम क्यों लग रहा है। तो उन्होंने बताया कि इलेक्शन कमीशन ने सिर्फ एक रूम असाइन किया है, जिसकी वजह से इतना डिले हो रहा है। और सुबह 8 बजे भी जितनी ये लंबी लाइन अभी नज़र आ रही है, सुबह 8 बजे भी इतनी थी, शाम के 4 बजे और दोपहर के 3 बजे भी इतनी ही लंबी लाइन थी। और जब तक मैं वहाँ थी, मेरी नज़र से गुज़रा 5 बजे तक भी बहुत से ऐसे लोग थे जो अपना वोट नहीं दे सके इस इंतज़ाम की वजह से। ऊपर से जो स्टाफ था वो अनट्रेंड था, जिसकी वजह से और डिले होता जा रहा था। ये है हमारे मुल्क का हाल, हमारे निज़ाम का हाल। अब ये इलेक्शन कमीशन ने डेलिब्रेटली किया ये या अनइंटेंशनली किया, ये मैं आप लोगों पर छोड़ती हूँ, कमेंट सेक्शन में बताएं। क्योंकि बहुत से हलकों में मुख्तलिफ़ किस्म की रुकावटें देखी गई, मसले मसाइल देखे गए, ताकि ताख़ीर की जाए, लोग वोट ना डाल सकें, लोग अपीयर ना हो सकें और उनके वोट्स जो हैं अपने मफाद के लिए इस्तेमाल किए जाए। सिर्फ इसी वजह से मैं इतनी मुश्किलों के बावजूद भी निकली कि अगर मैंने वोट नहीं डाला तो मेरा वोट किसी और जगह इस्तेमाल हो जाएगा, और मैं ऐसा बिल्कुल नहीं चाहती थी। और आज पूरा पाकिस्तान जानता है, बल्कि ये साबित हो चुका है कि पूरा पाकिस्तान किसके हक़ में था, किसको कुर्सी पर लाना चाहता था और किसको जेल से बाहर निकालना चाहता था।
ہمارے حلقے سے کھڑے ہوئے تھے عالمگیر صاحب، انڈیپینڈنٹ امیدوار، جو رات تک تو نیوز میں جیت رہے تھے اور کافی بڑی اماؤنٹ سے، ووٹنگ اماؤنٹ سے. رات تک عالمگیر صاحب کے ووٹ سے کوئی 1788، اور ایم کیو ایم کے کوئی امیدوار تھے، ان کے تھے 400 کچھ. لیکن جب ہم صبح اٹھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ایم کیو ایم جیت چکا ہے اور عالمگیر صاحب ہار چکے ہیں. اور اس سے زیادہ حیرت کی بات یہ ہوتی ہے کہ کراچی میں جبکہ ایم کیو ایم کا نام و نشان نیست و نابود ہو چکا تھا، کہیں سے وہ ریوائیو کر جاتی ہے اور تمام حلقوں سے میجورٹی ووٹس ان کے حاصل ہوتے ہیں. جماعت اسلامی، جو کہ یقیناً ایک اور کراچی میں اپرائزنگ پارٹی ہے، وہ اپنے ناظم آباد والے گڑھ سے ہار جاتی ہے، جہاں پہ ایک ان کا انسٹیٹیوٹ قائم ہے، جہاں پہ ان کے میجورٹی ووٹس انہیں حاصل ہونے تھے. وہاں سے بڑی حیرت انگیز بات سامنے آتی ہے کہ ایم کیو ایم جیت گئی. یہ تو تھا کراچی کا حال. باقی پورے پاکستان کا حال تو آپ نے نیوز چینلز پر دیکھ ہی لیا. لیکن اب سوال یہ ہے کہ پرائم منسٹر بنے گا کون؟ افسوس کے ساتھ یہ الیکشن نہیں تھا، سلیکشن تھا. سلیکشن یعنی کہ پہلے سے ہو چکا تھا، ہمارے اوپر اب نافذ کیا گیا ہے رزلٹ. اتنی تاخیر کے بعد ہمیں صرف یہ بتانا چاہا تھا کہ میتھس کہیں غلط نہیں ہے. پی ٹی آئی کے انڈیپینڈنٹ امیدوار یقیناً جیتے ہیں، لیکن پی ایم ایل این اور ہمارے زرداری صاحب بھی کوئی پیچھے نہیں ہیں. اب یہ بات تو واضح تھی شروع سے کہ اسٹیبلشمنٹ کس کو لانا چاہ رہا ہے، کس کو ہمارے لیے پری سلیکٹ کر لیا گیا ہے. اب یہ بات یہاں پر نوٹ کر لی جائے کہ جب عمران خان صاحب پاور میں تھے، تو ان کو جیل کے اندر پہنچانے والی بھی ایک پاور تھی. یہ تب ہوا تھا جب وہ آلریڈی حکومت میں تھے. ہم عوام نے پرزور کوشش کی کہ ہم اپنے انگوٹھے کی چھاپ سے انہیں جیل سے باہر نکال لیں، جو کہ ہرگز ممکن نہیں ہے. جو سپریم پاور ان کو حکومت کے دوران جیل کے پیچھے ڈالنے کی ذمہ دار تھی، یقیناً وہ اس پر بھی اختیار رکھتے ہیں کہ اگر پی ٹی آئی اوپر آ بھی جاتی ہے تو ان کے ہاتھ میں کہ وہ جیل سے باہر نکلیں یا نہ نکلیں. یہ ان کے فیصلوں پر ہے کہ ان کو جیل سے کب نکالا جائے. اب یقیناً عمران خان صاحب کسی کی شرطوں پر تو حکومت میں داخل نہیں ہوں گے، اسی وجہ سے وہ جیل میں ہیں. نہ انہوں نے باہر جانے کی اپرچونٹی ایکسیپٹ کی، نہ انہوں نے حکومت شیئر کرنے کی اپرچونٹی آفر ایکسیپٹ کی، جس کی وجہ سے وہ جیل میں ہیں. اب آپ نواز شریف کو دیکھ لیں کہ ایک بندہ اتنا ذلیل و خوار ہوا، دنیا بھر میں اس کا تماشا بنا، وہ جیل گیا، اس کے بعد وہ لندن بھاگ گیا. لندن بھاگنے کے بعد اس کو واپس سے یہاں بلایا گیا، اس کے اوپر سے سارے چارجز کلیئر کر دیے گئے، اس کو پاک صاف بنا کے دکھایا گیا اور اس کو ہمارا کینڈیڈیٹ، پرائم منسٹر کا کینڈیڈیٹ قرار دے دیا گیا. آپ بتائیں یہ کسی سپریم پاور کا ہاتھ نہیں اس کے پیچھے تو کس کا ہاتھ ہے؟ یہ وہی سپریم پاور ہے جو عمران خان کو جیل میں ڈالتی ہے اور چوروں کو، لٹیروں کو پرائم منسٹر بناتی ہے. ایک بار نہیں، دو بار نہیں، 3 سے 4 بار بناتی ہے، کیونکہ ہماری جو عوام ہے وہ جاہل ہی چلتی رہے، جنریشن تر جنریشن جاہل رہے، تاکہ اگر انہیں عقل آ گئی تو وہ اپنے حکمران جو ہیں سب سے پہلے ان پر اٹیک کریں گے. آپ خود سوچیں، ایک ایسا بندہ جس کے اوپر کرپشن کے چارجز ہیں، جس کے اوپر کچھ ایسے کیسز ہیں جو بہت آبویس ہیں، جن میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے، وہ جیل جاتا ہے لیکن وہ رہا ہو جاتا ہے. اور ایسا بندہ آپ کا نیبر ہے تو کیا آپ اس سے ملنا پسند کریں گے؟ بالکل بھی نہیں. لیکن ایک سپریم پاور ہے جو ایسے بندے کو آپ کا پرائم منسٹر بنانے پر آمادہ ہے، تلا ہوا ہے، صرف اس لیے کہ انڈائریکٹ حکومت آپ کے ہاتھ میں رہے. اب یہ سپریم پاور کون ہے؟ اگر آپ عقل مند ہیں تو آپ خود گیس کر سکتے ہیں، کیونکہ ایسے لوگوں کا ذکر کرتے ہوئے بھی آپ کو اٹھا لیا جاتا ہے. ان کا سول مقصد صرف یہ ہے کرنے کا کہ کسی پرسنالٹی پر لوگوں کا، عوام کا اعتماد نہ کریٹ ہو جائے. اگر ایسا ہو گیا تو ہماری ڈائریکٹ حکومت ہاتھ سے چلی جائے گی، انڈائریکٹ حکومت ہاتھ سے چلی جائے گی اور اس پرسنالٹی پر منتقل ہو جائے گی جو کہ انڈیپینڈنٹ ہے. وہ یقیناً ایک ایسا کینڈیڈیٹ آگے کرے گا لوگوں کے سامنے کہ بظاہر وہ انڈیپینڈنٹ ہے لیکن پیچھے وہ چینز میں جکڑا ہوا ہے. اس کی ڈیسیجن میکنگ اپنی نہیں ہوگی، اس کی پاور اپنی نہیں ہوگی، وہ لوگوں کا محتاج ہوگا. وہ جو کرے گا اپنی سپریم پاور کے کہنے پر کرے گا. اب اس سپریم پاور میں ڈومیسٹکلی بھی بہت سے لوگ انوالو ہیں، گروپ انوالو ہیں، فورن میں بھی، اور امریکہ جس کا واضح نام آتا ہے،
لیکن آپ سب سے میری ایک چھوٹی سی گزارش ہے، خدا را کسی پرسنالٹی یا کسی تنظیم، کسی گروپ کے پیچھے نہ بھاگیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ملک میں انصاف اور کرپشن ختم ہو جائے اور لوگوں میں یونٹی پیدا ہو، ڈسپلن ہو، تو آپ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسی پکڑ لیں۔ قرآن میں حکومت چلانے کا نظام بخوبی ذکر ہے، بہت ڈیٹیل میں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت رہ چکی ہے پالیٹکس کس طرح کرنی ہے جی۔ تو آپ اپنا عقیدہ، اپنا ایمان اسٹرانگ کریں تاکہ آپ اللہ اور اس کے رسول سے قریب ہو سکیں، اور پھر اسلام کا نظام اپنے گھروں میں رائج کر سکتے ہیں۔ گھروں میں لے کر آئیں گے تو انشاءاللہ ایک وقت آئے گا کہ آپ کی سوسائٹی میں اسٹیبلش ہوگا، سوسائٹی میں اسٹیبلش ہوگا، آپ کی ورک پلیس تک پہنچے گا، ورک پلیس تک پہنچے گا، تو اس طرح انشاءاللہ پورے ملک میں نافذ ہوگا۔ لیکن یہ پروسیس انڈیویجولی سٹارٹ ہونا مسٹ ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو، ڈو لائک، سبسکرائب مائی چینل۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔